السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں ہوں قاری محمد اسداللہ اور اسلامک حذیف اکیڈمی کی جانب سے حاضر ہوا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے، آسمانوں اور زمینوں کی وہ جس کو چاہتا ہے نواز دیتا ہے، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اگر رزق کی تنگی کی وجہ سے آپ بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہیں اور آئے دن مسئلے مسائل کا سامنا رہتا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق کے جو دروازے ہیں وہ کھل جائیں، چند دن میں اتنی زیادہ دولت ہو جائے کہ رکھنے کی جگہ نہ ہو، تو آپ نے اس وظیفے کی پابندی کرنی ہے جو میں آپ کو بتاؤں گا۔ آج کل رزق کی تنگی کی وجہ سے بہت لوگ پریشان ہیں، کچھ ملازمت کی وجہ سے، کچھ کاروبار کی وجہ سے۔ جن کے اپنے کاروبار ہیں ان کی ترقی نہیں ہو رہی اور نقصان ہو رہا ہے بہت زیادہ۔ اگر آپ اس وظیفے سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو پانچ وقت نماز کی پابندی کریں، اپنے دلوں کو صاف رکھیں، کیونکہ اللہ تعالی دلوں کے حال جانتا ہے۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں یہ بہت ہی زیادہ برکت والا اور عظمت والا ہے۔ تو ناظرین، چلتے ہیں وظیفے کی جانب۔ وظیفہ اس طرح ہے کہ کاروبار کی بہتری اور ترقی کے لیے وظیفہ۔ ناظرین، وظیفہ غور سے سنیں۔ طلوع آفتاب کے وقت سورۃ الرحمن کی تلاوت کریں اور جب فبأی آلائی ربکما تکذبان پر پہنچیں تو ہر بار سورج کی طرف کلمہ کی انگلی سے اشارہ کریں اور صرف ایک بار پڑھنے سے اور پڑھنے کے بعد دعا مانگے کہ اے خدا، جس طرح تو نے سورج کو چمک اور روشنی عطا فرمائی ہے، اس طرح اس سورت مبارکہ کی برکت سے میرے کام کو روشن فرما۔ انشاءاللہ 40 دنوں میں بہت زیادہ رجوع خلائق ہوگا اور کاروبار خوب چمکے گا۔ ناظرین، یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا زیادہ رزق عطا فرمائیں گے جن کو آپ کے لیے سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو جس نے سبسکرائب نہیں کیا، براہ مہربانی ہمارے چینل اسلامک حذیف اکیڈمی کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور مزید اچھی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل اسلامک حذیف اکیڈمی کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔